توبہ ٹیک سنگھ میں 88 کروڑ روپے کی لاگت سے تریمو ہیڈ ورکر سے توبہ شہر کو صاف پینے کی فراہمی کے لیے میگا پروجیکٹ اسکیم بنائی گئی، جو مکمل ہونے کے 6 ماہ بعد بھی فعال نہ ہو سکی۔ واٹر سپلائی اسکیم میں ناقص مٹیریل کے استعمال کی وجہ سے پائپ لائن پانی کا پریشر برداشت نہ کرنے سے آئے روز پھٹ جاتی ہے۔ پائپ لائن پھٹنے سے آئے روز شہر میں پانی کی عدم دستیابی کے بعد شہری شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ موٹر وے بنانے کے لیے یہاں سے 2 ایکڑ کے فاصلے کے اوپر مٹی لوڈ کی جا رہی ہے، اس کی وجہ سے ہیوی ٹریفک گزرنے کی وجہ سے یہ پولی ڈیمیج ہوئی ہے۔ پولی ڈیمیج ہونے کی وجہ سے یہ موقع پہ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی سیپیج ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے پائپ کے نیچے گزرنے کی وجہ سے پائپ سیٹل کر گئی۔ اب ہم لوہے کی کیسنگ ڈال رہے ہیں تاکہ مزید آنے والے وقت میں یہاں پہ کسی قسم کا مسئلہ نہ بنے۔ توبہ ٹیک سنگھ شہر میں صاف پینے کی شدید کمی ہے اور لوگ گندا پانی پینے پر مجبور ہیں، یہی وجہ ہے کہ ضلع بھر میں ہیپاٹائٹس میں معدے کے امراض تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ واٹر سپلائی اسکیم میں کرپشن کرنے والے افراد کے خلاف قانونی کاروائی کی جائے۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، توبہ ٹیک سنگھ۔